सारे के सारे कैंडिडेट पंजाब में विड्रा करेंगे सिवाय अलामा नासिर साहब के। इसी तरह KPK में 2 नाम की एडिशंस है, एक है फैज़ुर रहमान साहब जिसका पहले भी नाम अनाउंस हुआ था, और दूसरी तरफ हमारे यूथ का प्रेसिडेंट है, बड़ा फाल रोल अदा किया है, डॉक्टर शफकत अयाज। ये दोनों हमारे कैंडिडेट होंगे जो लिटिगेशन के व्यू में ये भी कैंडिडेट होंगे। बाकी सबसे दरख्वास्त है कि वो कल अपने अपने केसेस जो नॉमिनेशन फॉर्म है वो विड्रा कर ले। इसके साथ जो टेक्नोक्रेट की सीट है उस पे हमारा कैंडिडेट है आज़म स्वाति साहब, और उनके नॉमिनेशन फॉर्म क्लियर भी हुए, लेकिन इसके पेश नज़र जिस तरह बाकी का अनाउंस किया है उसके साथ अगर कुछ होता है तो फिर हमारे अनाउंस करने आज मौलाना हमारा नूरुल हक कादरी साहब कैंडिडेट होंगे। उसके अलावा बाकी सारे कैंडिडेट से दरख्वास्त है कि वो अपने नॉमिनेशन फॉर्म कल विड्रा करें, कि वो विड्रावल की डेट है, और ये कैंडिडेट इंशाल्लाह ताला वहाँ अपने मुकाम पे खड़े होंगे और इंशाल्लाह ताला कंटेस्ट करेंगे। इसके साथ हम ये एक बात वाज़ेह करना चाहते हैं, लास्ट टाइम आपको याद है मैंने यहाँ कहा था कि डोनाल्ड लू ने जो स्टेटमेंट दी है आज भी वो खान साहब के साथ डिस्कस हुआ है। डोनाल्ड लू ने एक ऑफिशियल स्टेटमेंट दी है और उस ऑफिशियल स्टेटमेंट में इसने इस बात का तकाजा किया है और इस तरह इंप्रेशन क्रिएट की है एज एफ कि नहीं उसकी मीटिंग हुई है और ना ही उस मीटिंग में उन्होंने वो कंटेंट्स बताए जो असद मजीद साहब ने अपने साइपर में लिख के पाकिस्तान भेजे थे। इसलिए उस लेटर में यही कंटेंट्स थे कि पाकिस्तान के मामलात में इंटरफेरेंस हुई है, उसी के बिना पे उसका डिमार्च भी कराने का कहा गया और प्रोटेस्ट करने का भी कहा गया था। ये 1 से 2 मरतबा ज़्यादा 2 मरतबा उन्होंने कमेटी के सामने एडमिट कर लिया था। इसलिए हमने मुतालिबा किया था कि असद मजीद आगे आ जाए, वो अपनी स्टेटमेंट दे, दोबारा इसका अयादा करे कि उनके दरमियान और डोनाल्ड लू के दरमियान जो अल्फाज का तबादला हुआ था दोनों के दरमियान, उसने जो वर्ड लिखे थे वो कहे कि क्या डोनाल्ड लू ने ये अल्फाज कहे हैं या नहीं। अगर ऐसा ही है फिर कांग्रेशनल कमेटी प्रोसीड करेगी अगेंस्ट डोनाल्ड लू कि डोनाल्ड लू ने गलत स्टेटमेंट वहाँ दी है। इसलिए हम मुतालबा करते हैं एक बार फिर कि असद मजीद अपनी स्टेटमेंट मीडिया के सामने आके कहे कि उसके दरमियान और डोनाल्ड लू के दरमियान वर्डिंग के क्या अल्फाज का तनाजुर हुआ था, ताकि जवाम जाने कि वो अल्फाज क्या थे। वैसे डॉक्टर साहब ये बताइए कि आज मुशर्रफ बीबी ने आज मीडिया से गुफ्तगू की है अडियाला जेल में, और उन्होंने ये कहा है कि अगर इमरान खान को अडियाला जेल में कुछ हुआ, उनकी ज़िंदगी को खतरा हुआ, तो इसकी जिम्मेदार फौजी क़यादत होगी। उन्होंने बाकायदा नाम लिए हैं आर्मी चीफ का, DGISI का और DGC का। क्या आपकी जो एतदाल पसंदी है, आप तो हमेशा कहते हैं कि हम मामलात की बेहतरी चाहते हैं, जो एस्टेब्लिशमेंट के साथ आपके मामलात हैं वो बेहतर हों। आज मुशर्रफ बीबी का जो बयान है वो आपकी जो पॉलिसी है उसकी मुखालफत नहीं है? नहीं, देखे वो हम हर हाल आगे बढ़ना चाहते हैं और हमने कहा भी है, बावजूद इसके कि हमारे मैंडेट पे डाका डाला गया, लेकिन हमने बॉयकाट की तरफ नहीं गए, एम्बास रिजिग्नेशन की तरफ नहीं गए, थ्रू आउट प्रोटेस्ट और धरने की तरफ नहीं गए, पर फिर भी हम आगे की तरफ बढ़े। जहाँ तक खान साहब की ज़िंदगी का और उसकी सिक्योरिटी का है तो देखो ये पैरामाउंट कंसिडरेशन है। एक से ज़्यादा मरतबा राना सनाउल्लाह ने अपने का किया और राना सनाउल्लाह डटाई के साथ कह रहा है कि इस बंदे को ख़त्म होना चाहिए। लास्ट टाइम भी उन्होंने ये कहा था कि या ना आप रहें या आप रहेंगे या हम रहेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह अवाम ने तो उसको माइनस किया हुआ है, लेकिन हम इसको बड़ा सीरियसली लेते हैं। कराची में भी दरख्वास्त दी है उसके खिलाफ FIR का, पेशावर में भी दी है, इस्लामाबाद में भी दी है, लेकिन अब जिनकी हुकूमत है वही लोग उनको बचा रहे। इसलिए उनकी फैमिली की तरफ से जो अंदेशा हुआ है, जो 3 नाम उन्होंने दिए हैं, बिल्कुल ये ज़रूरी है। पहले भी ऐसे नाम आते रहते हैं। खान साहब की सिक्योरिटी की जिम्मेदार वो लोग हैं जो इस वक्त मौजूद है और जो बेसिकली मोस्ट पावरफुल लोग हैं। इसलिए उन्होंने इस तनाजुर में रखा कि खान साहब की ज़िंदगी की जिम्मेदारी इन लोगों पे आयद होती है। इसलिए ये इनकी जिम्मेदारी है कि ऐसे इर्रिस्पॉन्सिबल स्टेटमेंट जो ऐसे लोग देते हैं ये मना कर ले, क्योंकि देखिए खान साहब की ज़िंदगी पे 1 से ज़्यादा मरतबा टेक हुआ और उन लोगों ने जो ये कहते थे कि मजहब की तरफ रंग दे रहे थे, फिर आपने देखा कि मजहब के आड़ में उन पे एक अटैक करवाया गया है। इसलिए ये मैटर बहुत सीरियस है कि अगर इतने पावरफुल आदमी आकर के खुलेआम पब्लिक TV पे चलवाएं कि इसको ख़त्म होना चाहिए, फिर वो लोग जिस वक्त जिसकी कस्टडी जिनके पेश नज़र है और मोस्ट के मोर पावरफुल लोग हैं, इसलिए ख़ानदान का ये मुतालबा है कि वो जो है ना इनके साहब ये बताइएगा कि जो अब उन्होंने मुशर्रफ बीबी ने भी कहा कि जिस तरह साबका फौजी अफसरान के नाम दिए, अब वो अपने ओहदों पे मौजूद नहीं है, तो इसी तरह कभी इमरान खान कहते थे मीर सादिक, मीर जाफिर,
آج اس طرح کی لینگویج ان کی بھی تھی اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ بے ضمیروں سے بات نہیں کرنی، تو کیا اداروں کو دوبارہ نشانہ بنا نہیں دیکھیں انہوں نے یہ نہیں کہا بے ضمیروں کے، تبھی تو انہوں نے کہا ہے، انہوں نے کبھی ہرگز یہ نہیں بولا کہ اداروں میں جو لوگ ہیں وہ بے ضمیر ہیں، نہ انہوں نے کہا کہ ہم نے کسی سے بات وہ اداروں سے بات نہیں کرنی، ایسی بات کرنے کی بات نہیں ہوئی۔ بے ضمیروں کا انہوں نے سرکار کی طرف اشارہ کیا ہے کہ حکومت کی طرف ہے، کیونکہ جس نے اسٹیٹمنٹ دی ہے ان کے ساتھ ہم نے کیا بات کرنی ہے کہ ہم ان کی طرف جائیں، تو وہ اس تناظر میں کہا تھا۔ اچھا بیرسٹر صاحب یہ بتائیں کہ بشرا بی بی نے آج یہ کہا ہے کہ جب بھی وہ جسٹ ون کوسچن، ہی واز فرسٹ ان لائن۔ دیکھیں پہلے بھی ان کی فیملی، وہ دیکھو ہاں خان صاحب کی طرف سے جو اسٹیٹمنٹ آتی ہے وہ پارٹی کی بھی اسٹیٹمنٹ ہے، وہ ہماری سب کی اسٹیٹمنٹ ہے، فیملی بھی اسٹیٹمنٹ دیتی رہتی ہے۔ ایک میٹر جو خان صاحب کی ذات اس کی سیکیورٹی سے ریلیٹڈ ہے وہ سب سے پیراماؤنٹ ہے، اس لیے ہماری درخواست ہے، فارمل درخواست ہے سارے لوگوں سے جو سائیڈ پہ اقتدار ہے اور جو معتبر حلقے ہیں کہ خان صاحب کی زندگی کی ذمہ داری ان پہ عائد ہو رہی ہے، ہم ان سے درخواست کر رہے ہیں اور ہم یہی کہہ رہے ہیں کہ وہ ایسے ارریسپانسبل اسٹیٹمنٹ کا ضرور نوٹس لیں گے، کیونکہ ایسے ارریسپانسبل اسٹیٹمنٹ کے جواب میں ارریسپانسبل اسٹیٹمنٹ آنے چاہیے۔ جبکہ ہم کوشش کرتے ہیں کہ آگے کی طرف بڑھے تو ایسی اسٹیٹمنٹ درمیان میں آ جاتے ہیں، اس سے بہت حالات خراب ہو جائیں۔ اس بیان کو پی ٹی آئی کا پالیسی بیان سمجھا جائے یا پھر یہ بشرا بی بی کا ذاتی دیکھیں نہیں، بشرا بی بی کی اسٹیٹمنٹ ہے، وہ پارٹی پالیسی سمجھے، اس کی ریزن یہی ہے کہ ہم نے کوئی غلط اسٹیٹمنٹ نہیں دی ہے، ہم نے صرف اتنا کہا ہے کہ ایک ارریسپانسبل اسٹیٹمنٹ خان صاحب کی لائف کے بارے میں کہا گیا، اس لیے خان صاحب کی لائف کی ذمہ داری چند لوگوں پہ پہلی عائد ہو رہی ہے۔ ہم ان لوگوں سے بات نہیں کرتے جو تھریٹ کر رہے ہیں، بیکاز ہم سمجھتے ہیں وہ عوام کے جو ریجیکٹڈ لوگ ہیں وہ وہی ہیں۔ بیرسٹر صاحب یہ بتائیں، بشرا بی بی نے آج یہ بتایا کہ جب وہ سماعت کے لیے اڈیالہ جیل آتی ہیں تو ان کا جو شہد ہے جو استعمال کرتی ہے اس میں کچھ ملایا گیا، اس سے پہلے بھی اس طرح کی چیزیں سامنے آئی تھی، تو سمجھتے ہیں کہ بنی گالہ میں ان کی زندگی کو بھی خطرات۔ دیکھیں ایک چیز ہم نے لاسٹ ٹائم بھی لے کے آئے تھے اور ہم نے ان کو بی بی کو کہا تھا کہ جب ان کو کھانا دیا گیا تھا ان کی صحت پہ بڑا اثر پڑا تھا، اس پہ ہم نے پریس کانفرنس بھی کرتی، پوائنٹ آؤٹ کر دیا تھا۔ بی بی کبھی ایسی اسٹیٹمنٹ نہیں دیتی، لیکن جب کبھی دیتی ہے اتنے عرصہ کے بعد انہوں نے اسٹیٹمنٹ دی ہے تو آپ ضرور یہ سمجھے کہ آلموسٹ 2 مہینے ان کے جیل میں پورے ہونے کو آئے، اسی وقت جو انہوں نے اسٹیٹمنٹ دی ہے تو یہ سیریس ایشو ہے، اس کو دیکھنا چاہیے، کیونکہ بی بی اس وقت آئسولیشن میں، بی بی کے پاس کوئی گھر پہ نہیں ہے، اور بی بی جس کیس میں ان کو اریسٹڈ ہے آپ ان کو ذرا دیکھ لیجیے گا، بی بی کا تو شخانہ میں نام نہیں ہے، تو شخانہ کی لسٹ میں نام نہیں ہے، تو شخانہ کے پیسے دینے والوں میں نہیں ہے، پیسے لینے والوں میں نہیں ہے، ٹیکس دینے والوں میں نہیں ہے، تو شخانہ کی جہاں ریکارڈ پڑا ہوتا ہے کیبنٹ ڈویژن کے پاس اس لسٹ میں ان کا نام نہیں ہے، الیکشن کمیشن میں جو لسٹ آیا تھا اس میں اس کا نام نہیں ہے، اسٹیٹ بینک نے جو ریکارڈ دیا تھا اس میں بی بی کا نام نہیں ہے، الیکشن کمیشن نے جو ریکارڈ دلاور صاحب کے پاس ٹرائل کے لیے بھیجا تھا اس میں بی بی کا نام نہیں ہے۔ یہ تو بالکل بغیر کسی ایویڈنس کا کیس ہے، صرف خان صاحب پہ پریشر ڈالنے کے لیے کیا گیا ہے، اس لیے بی بی کو آئسولیشن کمرے میں رکھا گیا ہے، ایک جیل نہیں ہے جس طرح پورا گھر اس کے پاس ہے، صرف ایک کمرہ ہے جس کے سارے جو شیشے وہ بند ہے، اس لیے بی بی کی صحت کا ہم اتنا ہی مطالبہ کرتے ہیں جس طرح دوسروں کا کر رہے ہیں۔ اور صاحب بتا دیں کہ آج بشرا بی بی کی جانب سے جس ٹارگیٹڈ مزاحمت کا آغاز کیا گیا ہے، کہیں یہ ٹارگیٹڈ مزاحمت کے لیے تو نہیں شروع کی گئی؟ نہیں دیکھیں ٹارگیٹڈ مزاحمت کا بالکل انہوں نے لفظ نہیں کہا، اور برون کی ہے، اور بات بالکل صحیح ہے کہ خان صاحب کی ذمہ داری، آپ سے میں اگر پوچھوں کہ خان صاحب کی لائف کی ذمہ داری اس وقت کس لوگوں کے سپرد ہے، اس لیے ہم سمجھتے ہیں کہ اگر ایک بندہ آ کر کے یہ اسٹیٹمنٹ دیتا ہے کہ اس کو ختم ہونا چاہیے اور یہ کہتا ہے پولیٹیکلی ختم ہونا چاہیے، پولیٹیشین کی لائف ہی یہی ہے وہ والی، تو اس کا مطلب ہے کہ ان لوگوں کے ارادے خطرناک ہے۔ دیکھو وہ ایسا آدمی ہے رانا ثنا کہ اس کے بارے میں اپنے پارٹی نے کہا کہ وہ 20 بندوں کا قاتل ہے اور اس نے آ کے اس کی صفائی میں کچھ نہیں بولا، اس کے اپنے لوگوں نے وہاں مانا ہے فیصل آباد میں کہ یہ اتنے بندوں کا قاتل ہے، اتنے الفاظ ہیں، تو ہم اس سے کیا امید رکھیں؟ گزشتہ ہفتے یہ کہا تھا کہ الیکشن قبلی کا ذمہ دار الیکشن کمیشن ہے، جو ادارہ اس کا ذمہ دار ہوتا ہے۔ بالکل میں ابھی بھی یہ کہہ رہا ہوں، یہاں پر اس وقت آرمی چیف براہ راست عمران خان کی گرفتاری کے تناظر میں نہیں دیکھو نہیں ایسی بات نہیں ہے، انہوں نے جس طریقے سے الفاظ استعمال کیے وہ میں الفاظ دہرا رہا ہوں کہ خان صاحب کی زندگی کی اور اس کی سیکیورٹی کے ہم جو سمجھتے ہیں کہ وہ کس کے پاس میں، ہم ان سے اپیل کر رہے ہیں اور ان سے ہماری درخواست ہے کہ یہ آپ کی ذمہ داری ہے، خان صاحب کی ذمہ داری ہے اس پہ، اس کی ریزن یہی ہے وہ لوگ جس سے آپ پروٹیکشن مانگتے ہیں سرکار، وہی سرکار کہہ رہی ہے، وہی سرکار نے نہیں بولا کہ کسی سرکار کے بندے نے، میں سمجھتا تھا کہ انٹیریئر منسٹر یا ایڈوائزر ٹو دی انٹیریئر وہ اگر آ کے اس کی تردید کرتا، وہ اسے آئسولیٹ کراتا، وہ اس کے خلاف کچھ کہتا تو ہم کبھی ایسی اسٹیٹمنٹ نہ دیتے، لیکن سرکار 1 پیج پہ جا رہی ہے اور اس اسٹیٹمنٹ کو اون کر رہی ہے، تو پھر سرکار کے علاوہ ہم کہاں جائیں؟ ہم قاضی فائزہ صاحب سے یہ امیدیں کرتے رہیں، قاضی فائزہ صاحب سے ہماری ایک درخواست ہے کہ جس طریقے سے باقی کیسز چلائیں، جس طریقے سے تو ہمیں بھی برائے مہربانی 45 سال انتظار نہ کرنے دیں، ہماری بھی وہاں کیسز پینڈنگ ہے، ان کو بھی آپ اٹھا لیں، اور ان سے ہماری درخواست ہے کہ ان کیسز پہ آپ
जल्द से जल्द फैसले हो। उसमें हमारी वो कमीशन के लिए भी केस पड़ा हुआ है, हमारी बेल के मैटर भी पड़े हुए हैं, हमारे जो डिस्क्वालिफिकेशन वाले इशू हैं वो सारे पड़े हुए हैं। हम उम्मीद करते हैं इंशाल्लाह ताला के अदलिया इंसाफ करेगी। शुक्रिया आप लोगों को, शुक्रिया शुक्रिया। अफराद में वज़ीर जेल खाना जात, आईजी जेल खाना जात होंगे ये मैंने आपको कहा ना बस सादिर खान, ये तो जेल खाने जात वाले नहीं है। जो सरकार जिसने स्टेटमेंट दी है उस सरकार की स्टेटमेंट के खिलाफ हम कह रहे हैं कि ये लोग है, ये लोग मौजूद है। खान साहब इस वक्त जो बंद जेल में बंद है, इनके लिए लाजिम है कि मेक श्योर करें, ये हमारी उनसे इल्तिजा है कि मेक श्योर करें। हम राना सनाउल्लाह